بسم اللہ الرحمن الرحیم، دس از یور چودھری صہیب اینڈ یو آر واچنگ سیل ایوری تھنگ۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ کے لیے میں لے کے آیا ہوں سوزوکی مہران، جس کی قیمت انتہائی کم ہے، صرف 2 لاکھ روپیہ۔ اس گاڑی کی ڈیٹیلز آپ کو ویڈیو میں مل جائیں گی، آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک پورا دیکھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس چینل پر آئی فون 12 کا گیو اوے دیا جا رہا ہے، جس میں شامل ہونے کا پہلا سٹیپ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور نوٹیفیکیشن کو آل پہ کلک کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ باقی ڈیٹیلز آپ کو ویڈیو کے اینڈ سے مل جائیں گی۔ تو پیارے بھائیو، ویڈیو کو یہیں پر روک کر کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے یوٹیوب کسی قسم کے پیسے نہیں لیتا، یہ کام بالکل فری ہوتا ہے۔ تو چلیں یار، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس کے بعد ویڈیو کو آگے دیکھیں۔ اسکرین پر آپ کے سامنے موجود ہے سوزوکی مہران۔ یہ گاڑی باہر سے شاور ہے، لیکن اس کے پینٹ کی کوالٹی کافی اچھی ہے۔ ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ یہ گاڑی شاور ہے۔ گاڑی باہر سے تو شاور ہے، لیکن گاڑی اندر سے ٹوٹلی جینون ہے۔ گاڑی کی سیٹیں بھی کافی اچھی کنڈیشن میں ہیں، لیدر پوشش ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کا فرش، گاڑی کی چھت کافی صاف ستھری ہے، کوئی گلی سڑی نہیں ہے۔ گاڑی میں کسی قسم کی کوئی خرابی نہیں، ہوتا ہے نا کہ اتنا پرانا ماڈل ہونے کی وجہ سے کوئی نہ کوئی فالٹ ہوتا ہے، لیکن اس گاڑی میں کسی قسم کا فالٹ نہیں ہے۔ آپ بے فکر ہو کر آئیں، اپنے ساتھ مکینک کو لے کے آئیں، گاڑی کی تسلی کریں اور گاڑی فوری آپ کے نام پہ ٹرانسفر کر دی جائے گی۔ گاڑی کے انجن کی بات کرتے چلیں تو گاڑی کے انجن کے بھی تمام ترین کام ہوئے ہیں۔ ابھی چند عرصہ پہلے ہی اونر نے ڈیٹیلز انجن کا چھوٹے سے لے کے بڑا کام کروایا ہے۔ گاڑی کے ٹائر بھی صاف ستھرے ہیں، گاڑی کے ٹائر بھی چینج کروانے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں۔ باقی گاڑی کنچا پیس ہے، بالکل صاف ستھری کار ہے، انتہائی کم قیمت میں یہ کار آپ کو اویلیبل ہے۔ گاڑی کا رجسٹر نمبر ملتان کا ہے، گاڑی کے ٹوکن ٹیکس وغیرہ سب کچھ پیڈ ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کی مزید ڈیٹیلز لینے کے لیے آپ مجھے نیچے ڈسکرپشن میں انسٹاگرام اکاؤنٹ کا لنک موجود ہے، آپ مجھے انسٹاگرام پر ڈی ایم کریں اور گاڑی کی ڈیٹیلز لے لیں۔ نیچے ڈسکرپشن میں ہی اونر کا نمبر موجود ہے۔ دوستو، اگر ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر نہیں موجود تو سمجھ لیجئے کہ یہ گاڑی سیل ہو چکی ہے۔ بہت سے ایسے دوست ہیں جو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے نہیں اور کمنٹ باکس میں سوالات پوچھنے لگ جاتے ہیں۔ آئی فون کے گیو اوے کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب چینل پر 1000 سبسکرائبرز کمپلیٹ ہو جائیں گے تو اس چینل پر آئی فون 12 کا گیو اوے دیا جائے گا۔ اور گیو اوے کا طریقہ یہ ہے کہ جس سبسکرائبر کے جتنے زیادہ لائک، کمنٹس اور شیئرز ہوں گے، اس کے اتنے زیادہ چانسز ہیں کہ یہ گیو اوے اس کو دیا جائے۔ تو پیارے بھائیو، ہر ویڈیو پہ لائکس ضرور کریں، زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس کریں۔ اس کے علاوہ نیچے ڈسکرپشن میں ہی میرے انسٹاگرام اکاؤنٹ کا لنک بھی موجود ہے، آپ مجھے وہاں پر بھی فالو کریں۔ وہاں پر بھی علیحدہ سے آئی فون 12 کا گیو اوے دیا جا رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے ایک اچھی اور سستی کار کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔